وزیر ریلوے شیخ رشید احمد نے لاہور سے فیصل آباد کا سفر طے کرنے والے مسافروں کے لیے نئے نان سٹاپ ٹرین کا افتتاح کر دیا ہے. ان کا کہنا ہے کہ اس ریلوے سلسلے کو گوادر تک بھی لے جایا جائے گا. ریلوے سی پیک میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہے. ریلوے کامیاب ہوگا تو بھارت کو شکست دے سکیں گے. انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان سے جب بھی ملاقات ہوئی انہوں نے ریلوے کی بہتری کی بات کی ہے. وزیر ریلوے نے 16 اکتوبر کو سکھر موہنجو دڑو ایکسپریس کا افتتاح کرنے کا اعلان بھی کیا ہے. مزید انہوں نے ریلوے کی بہتری کے ساتھ ساتھ کلیوں کے پرانے یونیفارم پر بھی غور و فکر کرتے ہوئے کہا کہ ریلوے کا ہر کلی سرخ کرتا اور پگڑی میں نظر آئے گا. اس کے علاوہ انہوں نے بتایا کہ وائی فائی اور ٹریک کے منصوبے پر بھی کام جاری ہے. حنا صدف 25 نیوز لاہور.